बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, आपको बताएं कि आज जो है वो एक बड़ा फैसला है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो है वो इलेक्शंस के हवाले से, फंड्स जारी करने के हवाले से जो है वो एक बड़ा फैसला है। ये आज आपको खुल के बताएंगे। और इसके अलावा मेन और अहम जो है वो बात ये है कि अब हुकूमत के जितने भी रास्ते उनको नज़र आ रहे थे, अब वो सारे के सारे बंद होते नज़र आ रहे हैं उनको। यानी हुकूमत एक बंद गली के अंदर जो है वो पहुंच चुकी है, जिसके पीछे खाई और आगे कुएं वाला हिसाब जो है वो पूरा हमें नजर आ रहा है। बिल्कुल मेरे कहने की मुराद जो है वो एक इशारा जो है वो स्पेशल ताकतों के हवाले से है कि अब उन्होंने भी जो है उनसे मुंह मोड़ना शुरू कर लिए हैं। अच्छा, इसके अलावा आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर जैसे जैसे अदालतें जो हैं वो गैर कानूनी और गैर आईनी और सियासी बहरान जो है वो जितने भी चल रहे हैं उनको कम करने की कोशिश कर रही है, तो वहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो सोशल मीडिया है वो जजेस को, सुप्रीम कोर्ट को, अदलिया को, वकला को, ये बड़ा ही उनको उन्होंने जो है ना कॉन्ट्रोवर्शियल बना दिया हुआ है। अब उसके ऊपर जो है उनको बड़ा ही तनकीद वाले जो है वो मामलात के अंदर लेके आ रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो उनके ऊपर बड़ा कीचड़ उछाला जा रहा है। और अब बात जो है वो इस हद तक आगे जा चुकी है कि अब ये जजेस के बारे में कहा जा रहा है कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है उन्होंने एक दूसरे की गिरबान पकड़ ली है। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक अलामिया जारी किया, एक उन्होंने वजाहती बयान दिया, उन्होंने एक वजाहती अलामिया जो जारी किया है वो क्या है वो भी आज आपके सामने आपको सामने रखेंगे। और उसके बाद जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो है वो बड़ी एक सोशल मीडिया हेड है, जो यूथ की जो हेड है, हिना परवेज भट्ट साहिबा, उनके में अगर आपको उनके अगर मैं ट्विटर अकाउंट का जो सिर्फ आपको विजिट करूंगा थोड़ा सा, सिर्फ वो लास्ट पे, तो आप यकीन कीजिए कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अगर आप आइन और कानून की इज्जत करते हैं, अगर आप जो है वो अदलिया की इज्जत करते हैं, पाकिस्तान के इदारों की इज्जत करते हैं, तो उनकी वो तमाम तर गुफ्तगू, वो तमाम तर ट्वीट्स जो है वो आप पढ़ के सुन के जो है वो कानों को हाथ लगाएंगे और आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अच्छा जी, अब मेन चीज ये है कि अदालत के अंदर जो एक केस चल रहा था इलेक्शंस के हवाले से, अब उसके ऊपर जो है वो एक हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। स्टेट बैंक की गवर्नर और अटॉर्नी जनरल और बाकी जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और वजारत खजाना की वहाँ पर सेक्रेटरी साहब आए थे, उनसे बड़ी डिटेल में बात हुई है। और वो कहते हैं ना कि बड़ा एक तरफ से जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने खूब उनको लताड़ा भी है कि भाई बताएं क्यों, किसके बिना पर, किसके जो है वो आशीर्वाद के ऊपर जो है वो आप फंड जारी नहीं कर रहे। आपने अपनी जेब से देने, पाकिस्तान के खजाने से देने हैं, तो आप क्यों नहीं फंड जारी कर रहे। लेकिन दूसरी जानवरों को फिर शाबाश भी दी कि आप जो है वो फौरन के फौरन जो है वो अदालत के अंदर आ भी गए हैं और इस चीज़ को जो है अदालत ने अप्रिशिएट किया। अच्छा, अब जो अदालत ने कहा कि स्टेट बैंक को बाकायदा तौर पे डायरेक्टली उन्होंने हुक्म दिया कि आप अब जो है वो इलेक्शन कमीशन को जो 21 अरब रुपए पीर तक जारी कर दें, यानी जो अभी पीर आएगा तब तक जो है वो फंड्स जो है वो जारी कर दें। अब दूसरी जानब ये जब फैसला आया तो उसके बाद जो है वो, अब वो जो मैंने हिना परवेज भट्ट वाली बात की है वो भी इसके अंदर ही आ रही है, क्योंकि हिना परवेज भट्ट साहिबा जो है वो बड़ा इनका सोशल मीडिया एक्टिव है और ये खुद को समझती है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ये इदारों के खिलाफ और बड़े इनको जो है वो टक्कर की, अपने आप को टक्कर के लोग जो एक टर्म चलती है वो खुद को समझ रही हैं, यानी इनको जवाब दे के और अदलिया के ऊपर और बाकी जो है वो इदारों के ऊपर तनकीद करके। अच्छा, तो सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो बड़ा ही तूफान बदतमीजी जो है वो आ गया और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया ने बड़ा ही जो है वो तनकीदी एक रवैया अपनाया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो है पार्लियामेंट की इज्जत को जो है वो दफन किया जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर जो है पार्लियामेंट की जो है वो इज्जत को ऐसे पैरों के तले रौंदा जा रहा है, या पता नहीं किस किस किस्म की उन्होंने जो है वो बातचीत वहां पर की अपने सोशल मीडिया के ऊपर। यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अगर मैं कहूँ कि इन्होंने बाकायदा तौर पे जो है वो अभी फिर इलेक्शन से जो है वो इलेक्शंस के मामलात से, फंड्स देने से, ये सारी चीज़ों से जो है वो बाइकआउट किया है, यानी उसको आज के फैसले को अगर मैं कहूँ कि मुस्तरद किया है, तो ये गलत नहीं होगा। अच्छा जी, आज जो है वो कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास हुआ है। वो जो है वो उसमें आर्मी चीफ साहब और जो है वो स्पीकर की ज़ेर सदारत है, उसमें वज़ीर आज़म और जो दीगर लोग वैसे उसके अंदर जो शरीक होते हैं वो हुए हैं। और ये जो इजलास है ये इन कैमरा सेशन इसका पूरा था, मतलब ये ऑन कैमरा हुआ है। अच्छा, इसके अंदर जो है वो आर्मी चीफ ने बड़ा खुल के जो है वो कहा है, आर्मी चीफ ने बड़े बड़े लोगों की बोलती बंद कर दी। आर्मी चीफ ने हुकूमत को जो बड़ा एक सॉफ्टली और साइलेंट जो है वो एक पैगाम दिया है। उन्होंने कहा कि नए पुराने पाकिस्तान की फिक्र को अब छोड़े, हमें
پاکستان کی فکر کرنی چاہیے، ہمیں ہمارے پاکستان کی فکر کرنی چاہیے۔ انہوں نے بڑی کوشش کی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون اور پی ٹی ایم کے لوگوں نے بڑی کوشش کی ہے کہ آرمی چیف سے یا جو ہے وہ وہاں پر ذمہ داران جتنے بیٹھے ہوئے تھے ان سے کسی نہ کسی معاملے پر جو ہے وہ الیکشنز کے حوالے سے جو ہے وہ رائے لی جائے، یا ان کو جو ہے وہ ان کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہیے، یا کوئی ایسی بات کروا دی جائے کہ جس سے سپریم کورٹ کو لگے، جس سے پاکستان تحریک انصاف کو لگے، باقی اداروں کو لگے کہ اب جی آرمی چیف اور یہ ساری فوج بھی جو ہے وہ ان تمام تر معاملات میں انوالو ہیں۔ لیکن میں بڑی میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی اور اپریشیٹو چیز ہے کہ آرمی چیف نے جو ہے وہ اب پاکستان کی بات کی ہے، ان کی اگر یہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے ان کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ بالکل طور پہ جو ہے وہ رضامندی ظاہر نہیں کی۔ اچھا، اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ جب یہ سارا معاملہ ہو گیا، جب ان کو پتہ چل گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی فیصلہ بھی آ چکا ہے، قومی سلامتی کمیٹی میں بھی ان کی دال نہیں گلی، تو پھر انہوں نے کیا کیا، انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر جو وہ پاکستان عدلیہ مخالف کیمپین تھی، پاکستان کے اداروں کے مخالف جو کیمپین تھی، اس کو بڑا ہی جو ہے وہ تیز کر دیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے پھر ایک ایسی خبر پھیلائی جس کے اوپر جو سپریم کورٹ کو وضاحت دینا پڑی، سپریم کورٹ کو اعلامیہ جاری کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ جی جب سے مطلب یہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ مختلف ججز کی آپس میں جو ہے وہ لڑائی فساد ہوا ہے اور تلخ کلامی ہوئی ہے اور بات جو ہے وہ گریبان پکڑنے تک آ گئی، تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ضروری سمجھا کہ سپریم کورٹ کی عزت کے اوپر، سپریم کورٹ کے وقار کے اوپر جو بات ہو رہی ہے، تو پھر انہوں نے ایک وضاحتی اعلامیہ جاری کیا، اور اس وضاحتی اعلامیہ کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ جو پاکستان کے اندر اور کچھ اسپیشل لوگ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ گند پھینک رہے ہیں کہ عدلیہ اور جو ججز ہیں وہ آپس میں جو وہ ایک دوسرے کے دستوں گریباں ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ کسی کے درمیان جو ہے تلخ کلامی ہوئی ہے، سبھی ججز وہ ایک پیج پہ ہیں اور وہ جو ہے وہ تمام ایک دوسرے کے فیصلوں پر جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ اطمینان کا اظہار کرتے ہیں۔ اچھا جی، اب یہ جب معاملہ ہوا تو پھر یقین کیجیے ہنا پرویز بٹ صاحبہ والی بات وہ آگئی۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں آخر میں کہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ کا اگر میں آپ کو سوشل ٹویٹر کا جو میں ایک صرف جو ہے وہ ان کا پیج دکھاؤں اور ان کا اکاؤنٹ دکھاؤں تو ان کے اوپر یہ ٹویٹ کرتے ہیں۔ انہوں نے 18 منٹ پہلے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے کچھ ججز پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، پارلیمنٹ سپریم ہے، کیوں انا اور ضد کا مسئلہ بنا کر پارلیمنٹ اور آئین پر حملے کیے جا رہے ہیں، خدا کے واسطے اس ملک پر رحم کیا جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر اگلا ٹویٹ تھا ان کا جو 7 گھنٹے انہوں نے پہلے کیا، انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں اس لاڈلے کو کس خوشی میں اتنا ریلیف دیا جائے، یعنی عمران خان صاحب کی وہ ایک بریکنگ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کی حفاظتی ضمانت منظور کر دی۔ اب دیکھیں ہر ایک بندے کا، ایک پاکستانی شہری ہے، ایک قانون بنا ہوا ہے، اس کا حق ہے کہ وہ حفاظتی اپنی ضمانت لے سکتے ہو، تو اس میں سمجھتا ہوں کہ کون سی مطلب کس کی سفارش ہے یا کس خوشی میں جو ہے وہ اس کو جو خوشی اس میں کیا ہے، وہ ان کا ایک بنیادی حق ہے، ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، تو فنڈامنٹل رائٹس جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ہر انسان کو ملنے چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد ان کا ٹویٹ آیا، انہوں نے کہا جب سپریم کورٹ جب وہ فیصلہ آیا تو اب انہوں نے جو ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کا گورنر اسٹیٹ بینک کو الیکشن کمیشن کے براہ راست فنڈ جاری کرنے کا حکم ذرائع۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے اس کے اوپر اس کا اسکرین شاٹ لے کے، یعنی اس بریکنگ کا اسکرین شاٹ لیا اور انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ اپنی رہی صحیح عزت بھی خراب کرنے پر تلی ہوئی۔ میں پہلی بات تو یہ کہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ آگے ایک اور بھی مطلب ہے ان کا ایک ٹویٹ اور رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الحمدللہ پاکستانی معیشت کے لیے اچھی خبر ہے کہ متحدہ عرب امارات نے $1 ارب مالی امداد کی تصدیق کر دی، یعنی ان کا کہنا ہے کہ $1 ارب جو ہے وہ جو یو اے ای ہے، یعنی جو متحدہ عرب امارات ہے، انہوں نے پاکستان کو جاری کرنے کی تصدیق کر دی۔ اگر $1 ارب امریکی ڈالر، ٹھیک ہے، اگر ان کو مل رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ $21 ارب الیکشنز کے حوالے سے تو بڑی میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی ایک اماؤنٹ بنتی ہے، یہ تو ان کو پھر فوراً دے دینا چاہیے، کیونکہ دیکھیں اگر پاکستان کے اندر سے آئینی بحران ختم ہوگا تو پھر ہی پاکستان ترقی کرے گا۔ اگر ان کو لگتا ہے کہ الیکشنز کے اندر جائیں گے یہ اور یہ بڑے مقبول ہیں پاکستان مسلم لیگ نون اور اتحادی جماعتیں، تو پھر اوبیسلی بات ان کو تو جانا چاہیے اور یہ فنڈ جو ہے وہ جاری کرنے چاہیے۔ جو انہوں نے بات کی کہ سپریم کورٹ نے جو آج کا فیصلہ دیا ہے، یعنی وہ جو ڈائریکٹلی جو ہے فنڈز ٹرانسفر کرنے کے حوالے سے ایک بات کی، انہوں نے حکم نامہ جاری کیا گورنر اسٹیٹ بینک کو۔ انہوں نے کہا کہ جو وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ عدلیہ، سپریم کورٹ کے ججز، یہ ساری اپنی رہی صحیح عزت جو ہے وہ اب مزید خراب کرنے پر تلی ہوئی ہیں۔ میں ان سے ایک سوال کر کے آپ سے اجازت لیتا ہوں
کہ جب آپ کنونشن کر رہی ہوتی ہیں، یوتھ کنونشن جس کی آپ ہیڈ ہیں، آپ کے پاس صرف اور صرف پورے لاہور کے اندر سے 26 سے 27 یوتھ کے لوگ موجود ہوتے ہیں، تو آپ کس بحاف کے اوپر آپ یہ بات کر رہی ہیں کہ عدلیہ جو ہے وہ اپنی رہی صحیح عزت جو ہے وہ مطلب وہ خراب کرنے پر تلی ہوئی؟ آپ کے ساتھ ہے کون؟ آپ وہ ہیں جو الیکشن میں جانے سے ڈر رہی ہیں، آپ وہ ہیں جو اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ پراپرلی آپ کے کنونشنز کے اندر جو ہے وہ آپ کے نوجوان نہیں آتے، آپ اکیلی مائک لے کے کھڑی ہوتی ہیں اور پھر آپ کو جو آپ کا سٹیج ہے اس کو زوم کر کے دکھانا پڑتا ہے. تو اس قسم کی یہ آپ سٹیٹس وغیرہ لگا کے آپ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اس طرح کی چیزیں شیئر کر کے آپ عدلیہ کی عزت کو بدنام کر رہے ہیں، آپ رہی صحیح عزت جو ہے وہ ان کی خراب کر رہے ہیں، ان کے وقار کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں. اور میں بڑا ہی پر امید ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ان تمام تر چیزوں کا ایکشن لے، اور جو اس رڈار کے اندر آتا ہے ان کو خوب رگڑا لگنا چاہیے. اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان ارسلان حیدر کو دیجیے اجازت. اللہ